السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. قوموں کی عزت، قوموں کی پستی کا تعلق اللہ کی کتاب سے تعلق پر ہے. کتاب اللہ، قرآن حکیم وہ عظیم نسخہ ہے، وہ عظیم کتاب ہے، مالک کا وہ پیغام ہے جس نے اس کو اپنے سینے سے لگایا، وہ عزتوں کی راہ کا راہی ہوا، اور جس نے کتاب اللہ کو چھوڑا، اللہ کی کتاب سے اپنے چہروں کو موڑا، اپنی زندگیوں کو کتاب اللہ پر عمل کرنے کی بجائے اغیار کی اندھی تقلید پہ چلایا، وہ ہمیشہ کی ذلت کی دلدل کے اندر گرتا گیا. رمضان کا یہ مبارک مہینہ، یوں تو اللہ کی کتاب اکثر لوگوں کے ہاتھوں میں نظر آتی ہے، وہ دن میں اس کی تلاوت کرتے ہیں، رات کو تراویح پڑھتے ہوئے ایمان سے سنتے ہیں، ابتدا سے انتہا تک کوئی فخر کرتے ہوئے کہتا ہے میں نے اس رمضان میں 3 مرتبہ قرآن حکیم کو ختم کیا، میں نے 4 دفعہ پڑھا، کوئی کہتا ہے میں نے 5 دفعہ پڑھا، لیکن اللہ توفیق عطا فرمائے تو فرمائے، یہ قرآن کو پڑھنے والے، اس قرآن کی تلاوت کرنے والے، اس کی عربی عبارتوں کو یاد کرنے والے، اکثریت ایسی ہے جو اس کے پیغام کو نہیں جانتی، جو اس کے مفہوم اور معانی کو نہیں سمجھتی. وہ پڑھ رہے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ کہہ کیا رہا ہے، یہ پیغام کیا دے رہا ہے. اور برا ہو ان علماء سو کا جنہوں نے ان غریبوں عوام الناس کے ذہن میں یہ بات ڈال دی، آپ قرآن کو سمجھ نہیں سکتے، آپ اللہ کی کتاب کو ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے کے باوجود نہیں سمجھ سکتے. آپ نے سمجھنا ہے تو جو ہمارے علماء نے اس کا نچوڑ نکالا ہے اس کو پڑھ لیجئے، آپ کے لیے عربی عبارت کافی ہے. اس زہریلے پروپوگنڈا نے ویسے ہی مسلمان کو اللہ کی کتاب سے دور کر دیا. آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اللہ کی کتاب پیغام کیا دیتی ہے، قرآن حکیم درس کیا دیتا ہے، قرآن حکیم کا مطلوب کیا ہے، قرآن حکیم چاہتا کیا ہے. اللہ کی یہ کتاب اللہ کی وحدانیت کا پیغام لے کر آئی. قرآن حکیم توحید کی دعوت کو عام کرنے کے لیے، اللہ کی وحدانیت کو سمجھانے کے لیے، اللہ کی آیات کو بتلانے کے لیے اس امت پر اتارا گیا، تاکہ جو اس کو پڑھے گا، جو اس سے جڑے گا، جو اس پہ عمل کرے گا، جو اس کو یاد کرے گا، پھر قیامت کے دن اس کو ملے گا کیا؟ آواز پڑے گی، پڑھو قرآن کو جیسے دنیا میں پڑھتے تھے. تم قرآن پڑھتے جاؤ، جنت کے درجے چڑھتے جاؤ، جہاں تمہاری زبان سے آخری آیت نکلے گی وہی جنت میں تمہارا ٹھکانہ ہوگا. یہ مقام کس کو ملے گا؟ شبینے پڑھنے والے حافظ کو، شبینے پڑھنے والے قاری کو، جو رات کی ابتدا میں سپیکر پہ بیٹھتا ہے اور فجر تک اس قرآن کو ختم کر جاتا ہے. سننے والوں کو سوائے یعلمون اور تعلمون کے سمجھ نہیں آتا. یہ مقام، یہ عزت، یہ مرتبہ، یہ شرف اس کو ملنا ہے جس نے اللہ کی کتاب کو سینے سے لگایا، اس کو سمجھا، اس کے پیغام کو اپنی زندگی میں لاگو کیا، اپنے معاشرے میں عام کیا، اس کی دعوت کو لے کر اٹھا.
جس نے قرآن کو یوں پڑھا، اس کے پیغام کو یوں سنا، وہ تو کامیاب ہے، اور جس نے اس قرآن کے پیغام کو نہ سمجھا اس کی دنیا بھی برباد ہے اور آخرت بھی برباد ہے۔ اللہ کی یہ کتاب ہمیں خبر دیتی ہے، پیغام دیتی ہے کہ انبیاء کی بنیادی دعوت کا نقطہ، انبیاء کی دعوت کا پہلا سٹیپ، پہلی بات، بنیادی نقطہ یہی تھا کہ ہر قوم نے، ہر نبی نے اپنی قوم کے سامنے یہ آواز لگائی، اے میری قوم، عبادت خالص اللہ کا حق ہے، اللہ کی عبادت کرو، اللہ پر ایمان لے کر آؤ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ نوح علیہ السلام کی دعوت پہ غور کیجئے اور یاد کر لیجئے، تمام انبیاء کی قوموں میں سے اللہ کا انکار کرنے والا ہمیں نظر نہیں آتا۔ سب نے اللہ کی ذات کو مانا، اللہ کو الہ بھی مانا، اللہ کو خالق اور مالک بھی مانا۔ نوح علیہ السلام اپنی قوم کو دعوت دیتے ہیں، اور یہ وہ قوم ہے جس میں بت پرستی کی ابتدا ہوئی۔ انہوں نے اپنے پنچسن پاک کو، اپنے پانچ بزرگوں کو، پانچ اولیاء کو، پانچ بڑوں کو، پانچ پیروں کو پوجا، اور کہتے ہیں وقالوا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا۔ لا الہ الا اللہ کا پیغام سننے کے بعد قوم جواب میں کہتی ہے، اس نبی کے پیچھے لگ کر، اس کی باتوں میں آ کر، وقالوا لا تذرن آلہتکم، اپنے پانچ الہوں کو نہ چھوڑنا، پنچسن پاک کو نہ چھوڑنا، پنچسن پاک کے پیچھے رہنا، پنچسن پاک کو مانتے رہنا۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا لاہور کی بسوں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے، میں ملنگنی پنچسن پاک کی، کوئی بس والا لکھتا ہے میں غلام پنچسن پاک کا۔ نوح علیہ السلام کی قوم، جہاں سے بت پرستی کی ابتدا ہوتی ہے، بت پرست، شرک کرنے والے، بابوں کو پوجنے والے، پیروں کو پوجنے والے، اس قوم کے اندر بھی پانچ کو پوجتے تھے، اور آج بھی شرک کرنے والے پنچسن پاک کا نام نعرہ لگا کے اس کو پوجتے ہیں۔ وہ پنچسن پاک کو اللہ کے علاوہ اپنا الہ سمجھتے تھے۔ اس زہریلے نقطے پہ غور کرنا، قوم نوح پنچسن پاک کو اللہ کے علاوہ اپنا الہ مانتی تھی، اور آج پنچسن پاک کے نام کو پوچھنے والے۔ میں بھی پاکستان سے آیا ہوں تو پاکستان میں ایک سینری بڑی عام ہو چکی ہے، ہر پانچویں گاڑی کے پیچھے اللہ لکھا ہوا، لفظ اللہ ہر پانچویں گاڑی کے پیچھے لکھا ہوا، لیکن دور سے دیکھو گے وہ لفظ اللہ ہی ہوگا، اگر اس کو غور سے دیکھو گے تو الف، الف ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پھر آگے لام، اس میں علی، فاطمہ، حسن، حسین، یہ پنج تن کے نام لکھے جو دیکھنے میں اللہ نظر آتا ہے، لفظ اللہ نظر آتا ہے، لیکن جب غور سے دیکھتے ہو تو لفظ اللہ کے اندر ان پانچ کو سمو دیا گیا ہے، پرو دیا گیا ہے، اور یہ عقیدہ ان کا ہے کہ اللہ نے اپنے نور سے ان پانچ کو پیدا کیا، اور بہت عرصے تک یہ قرار پکڑے رہے، پھر ان کے نور سے باقی کائنات کو پیدا کیا۔